आपकी साइड हो जाएं, जिनका काम भी अभी सामने से जाइए सभी। समझ आ जाती है।
اپنے پریوار کو خوش رکھنا سب سے پہلے. دوسری تیسری بات یہ کہ جب بچے بڑے ہو جائیں ان کے دوست بن جاؤ تاکہ وہ بات دوست نہ ڈھونڈے. جب بچے بڑے ہو جائیں ان کے دوست بن جائیں گے تو وہ بات دوست کبھی نہیں ڈھونڈے گے. وہ گھر میں دوست بن جائیں گے تو وہ غلط نشوں میں نہیں پڑیں گے, غلط کاموں میں نہیں پڑیں گے. تو ان کو ہمیشہ وہ دوست بن کے رہیں گے تو وہ اچھی مارگ پہ چلیں گے. ہر سمے بچوں کو ڈانٹنا صحیح بات نہیں ہے. جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں وہ بھی اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ہماری بھی ایک امیج ہے. پانچواں یہ کہ جب لڑکی کی شادی ہو جائے پھر وہ اپنے سسرال کو ہی اپنا گھر سمجھے تو اس کو کبھی کوئی پرابلم نہیں آتی. جی ہم آپ کو باقی پرماتما نے یہ ہمیں 84 لاکھ یونیوں کے بعد یہ جنم دیا ہے. کئی لوگ جو کہتے ہیں کہ رادھے ماں ناچتی ہے نرتیہ کرتی ہے, کیوں نہ کروں میں, میرا بھائی بھی ناچی. رادھا رانی کرشن جی کے پریم میں ناچی. اگر میں اپنے پربھو کے پریم میں ناچتی ہوں تو کیا برائی ہے, میں کیوں ناچنا چھوڑوں, میں نہیں چھوڑوں گی مرنے دم تک. میں نے تو بچپن میں 3 سال کی تھی جب سے ناچتی تھی. 3 سال سے ہی میرے اندر ایک ایسی میری فرینڈ آئی ہوئی ہے, وہ بتا سکتی ہے جو بچپن کی ہے. منجو اس کا نام ہے, منجو ہے, برہمن ہے جات سے اور سدیش ہیں جو بچپن سے جڑے ہوئے ہیں. ان کو پتا ہے میں بچپن سے نرتیہ کرتی تھی اور میرا دھیان لگ جاتا تو میں کئی گھنٹوں تک دھیان میں آ جاتی ہوں آتی تھی. اور میں نے نرتیہ کر کے ہی بھگوان کو بنایا ہے. نرتیہ کرتے کرتے میرا من لگ جاتا تو بھگوان نے پنڈا سرپنچ ہمارے شہر کے سرپنچ بیٹھے ہوئے ہیں ادھر, تو نرتیہ کرتے کرتے الٹا زیادہ دھیان لگتا ہے, ہم زیادہ منتر مگدھ ہو جاتے ہیں. کہتے ہیں یہ عشق نہیں آسان, یہ عشق نہیں آسان. بس اتنا سمجھ لیجئے آگ کا دریا ہے ڈوب کے جانا ہے. چاہے عشق انسانی ہو چاہے ایشور کا ہو, یہ آسان نہیں ہے. پر جب ہم اس راستے پہ چلے جاتے ہیں تو پھر بہت آنند آتا ہے. لندن سے میرے ممی پاپا اباری اور ممی آشا آئے ہیں, ان کو بھی میں بہت تھینک یو کہتی ہوں. میرے سسر پریم آئے ہیں پاپا, ان کو میں تھینک یو کہتی ہوں. اور آج میں سارے جتنے بھی سیوک آئے ہیں سب کو تھینک یو کہتی ہوں کہ سارے چل کے آئے ہیں. جتنے چیریٹی سیوا لینے بھی آئے ہیں, جن کو سیوا دے رہے ہیں اناج کی, ان کو بھی تھینک یو کہتی ہوں. کیونکہ جس کے حق کا ان کے حق کا ہے یہ اپنا حق لینے آئے ہیں, تو میں ان کو سیوا دے رہی ہوں. تو مجھے بہت خوشی ہے کہ ان کو سیوا دے رہی ہوں. شکر ہے کہ مالک نے میری ڈیوٹی لگائی ہے کہ میں درشن دوں اور ان کو سیوا دوں. تھینک گاڈ, تھینک سنگت, آئی لو یو فرام دا باٹم آف مائی ہارٹ. اور آپ سبھی کو سوچت کیا جاتا ہے نر سیوا نارائن سیوا, اس کو دھیان رکھتے ہوئے ہمارے پرم شدر ہیں رادھے ماں جی کے شبھ کارکرموں کے مادھیم سے ڈاکٹر راما راؤ جو نچھک آواز آئے ہیں ہاسپٹل کے لیے ایک ایمبولینس بھیڑ ضرور دی جا رہی ہے. جو میں شور کر کے بتا چکے پچھلے سال بھی ماں کے دوارا ایمبولینس بھیڑ دی گئی تھی ہاسپٹل کو نر نارائن سیوا کے لیے. تو میں چاہوں گا زور کر تالی بجا دیجیے آپ سبھی ڈاکٹر راما.
से, और सबसे पहले माता जी को उनके जन्मदिन की ढेर सारी शुभकामनाएं। और मैं माता जी का आशीर्वाद लेने जब भी आता हूं, मैं कभी भी खाली हाथ नहीं जाता हूं। और माता जी ने इतना जो हमारे धर्मार्थ दवाखाना और हमारा एक चैरिटेबल संस्था जो सिर्फ स्पेशल आदिवासियों के लिए है, जिसमें हम चरित आई और डेंटल दवाखाना चलाते हैं, और आदिवासी बच्चों के लिए निःशुल्क लाइब्रेरी जो आईएएस आईपीएस के लिए है वो भी हम लोग करते हैं, और माता जी का जो स्नेह और हमें आशीर्वाद मिलता है इसके लिए मैं तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ। हमारी संस्था एटीजी रजिस्टर्ड है। जी माता प्यार
अनाज के साथ तो वो भेंट करके जाएं और अभी लाइन बना ले कली बाबा आएंगे साथ साथ सारे साधुओं को दो दो सौ रुपए की दक्षिणा भी देंगे और हमारे बीच सिद्धि विनायक के ट्रस्टी ममता विश्रांत मंच का स्वागत कर रहे हैं सिद्धि विनायक के ट्रस्टी Yeah.
ਬ੍ਰਹਮਾ ਮੇਰੀ ਮੈਨੇ ਗਾਉਣ ਲੱਗਿਆ ਸੀ ਮੈਂ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਚਲੀ ਜਾਂਦੀ ਇਹ ਬੀਟ ਵੀ ਲਾ ਲਓ ਬੀਟ ਲਾ ਲਓ